रमज़ान का महीना है, गर्मी का मौसम है, सख्त अय्याम में हम मुसलमान रोज़े रख रहे हैं, मेहनत करते हैं, मुशक्क़त करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है, फरमान है, रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं, लिहाजा हम रोज़े रख रहे हैं, हर साल रखते हैं। अल्लाह का हुक्म समझ कर, लेकिन हमारी ज़िंदगियां उसी नहज पर चल रही हैं जिस पर साल हा साल से चली आ रही हैं। हमारी ज़िंदगियों में तब्दीलियां नहीं आती, जो आना चाहिए थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि हमने रोज़े तुम पर फ़र्ज़ किए हैं ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, परहेज़गार बन जाओ। रोज़े फ़र्ज़ करने का मकसद, इसकी इल्लत, इसकी वजह और सबब यह है कि तुम मुत्तकी बन जाओ, परहेज़गार बनो। अगर हम परहेज़गार नहीं बनते, मुत्तकी नहीं बनते, तो रोज़े की फ़र्ज़ियत का जो मकसद है, जो फ़लसफ़ा है, वो पूरा नहीं होता। तक्वा क्या चीज़ है, ज़रा इसको समझना है हमने। तक्वा क्या है, उसकी क्या बुनियाद है, उसके क्या फ़वाद हैं, क्या मकासद हैं। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सवाल करते हैं। क़ुरान पाक में बहुत सारे मुकामात पर अल्लाह तबारक व ताला ने तक्वा का ज़िक्र फरमाया है, लेकिन वो तक्वा है क्या, क्या माना है तकवे का। तो हज़रत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ए अमीरुल मोमिनीन, क्या आप ने कभी कांटेदार झाड़ियों वाले रास्ते पर सफ़र किया है। तो अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं हाँ। तो वो पूछते हैं कि आपने कैसे सफ़र किया है। तो हज़रत अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं कि अपने कपड़ों को लपेट कर, समेट कर, संभाल कर, अपने जिस्म को, अपने कदमों को उस कांटेदार झाड़ियों से बचा कर वहाँ से निकले हैं, सफ़र किया है। तो हज़रत उबै बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं यही तकवा है, यही तकवा है कि जिस तरह कांटेदार झाड़ियों वाले उस ज़मीन से हम अपने जिस्म को बचा कर, कदमों को बचा कर, कपड़े लपेट कर, किसी जगह पर कांटा ना लग जाए, चुभ ना जाए, बचा कर वहाँ से जब निकल जाते हैं, अपने आप को महफूज करके निकलते हैं, यही तकवा है। ये दुनिया पर फितन है, यहाँ पर हर वो चीज़ है जिसको इंसान का नफ्स चाहता है, ख्वाहिश करता है, लेकिन उससे अल्लाह तबारक व तआला ने मना फरमाया है। वह इंसान चाहता है वो काम करे, फहाशी है, बुराई है, उरियानी है, फितने हैं, इन तमाम फितनों, बुराई, उरियानी, फहाशी से इंसान अपने जिस्म को, अपनी रूह को बचा कर इस दुनिया से, दुनिया फ़ानी से निकल जाए, फौत हो जाए, तो वह इंसान बेहतरीन मुत्तकी परहेज़गार है। ये मकसद है तकवा का, रोज़े फ़र्ज़ करने का मकसद क्या है, इंसान मुत्तकी बन जाए, परहेज़गार बन जाए। और ये जो तकवा है, इसकी बुनियाद दो चीज़ों पर है, दो चीज़ों का नाम तकवा है। एक, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात, फरामीन पर अमल करना। दूसरे नंबर पर, हर वो काम जिससे अल्लाह ताला ने मना फरमाया हो उससे रुक जाना, बाज आ जाना, ये तकवा है। जो इंसान अल्लाह तबारक व ताला के अहकामात पर अमल करता है, हर हुक्म पर अमल करने की कोशिश करता है, अल्लाह के किसी हुक्म की भी नाफरमानी करने की जुरत नहीं करता, और हर उस काम से बचने की, दूर रहने की कोशिश करता है हमा वक़्त जिससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मना फरमाया है, तो वह इंसान मुत्तकी है, परहेज़गार है। और हम
جب نظر دوڑاتے ہیں دوسری عبادات کے اوپر تو ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ ہر عبادت جو اللہ تعالیٰ نے مقرر فرمائی ہے ہمارے اوپر اس کا مقصد انسان کو متقی بنانا ہے۔ قرآن میں دیکھیے، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ توحید کا اللہ حکم دے رہے ہیں کہ میں نے تم کو بھی پیدا کیا ہے، تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا تھا، تم صرف اور صرف اپنی عبادت کی، اپنے رب کی عبادت کرو، اپنے رب کی عبادت کرو صرف، اور کسی کی عبادت نہیں کرنی ہے۔ کیوں؟ لعلکم تتقون، جب تم ایسا کرو گے، اللہ رب العزت کی عبادت کرو گے صرف، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراؤ گے، تم متقی بن جاؤ گے، پرہیزگار بن جاؤ گے۔ اگر تم نے اللہ کی توحید کے ساتھ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک کیا کسی قسم کی عبادت کے اندر بھی، عبادت صرف نماز روزے کا نام نہیں، عبادت نظر و نیاز، خوف، دعا، رجا، امید رکھنا، کسی چیز کی مشکل کشائی حاصل کرنا، یہ سب چیزیں جو ہیں وہ عبادت ہیں۔ کسی بھی قسم کی عبادت کو غیر اللہ کے لیے انسان اگر کرتا ہے تو وہ انسان تقوی سے خارج ہو جائے گا، متقی نہیں بن سکتا۔ جبکہ عبادت کا مقصد یہ ہے، توحید کا مقصد یہ ہے کہ تم متقی بن جاؤ۔ حج کو لے لیں، انسان حجی جو ہے حج کے لیے نکلتا ہے، لمبا سفر طے کرتا ہے، سفر میں زیادہ راہ کی ضرورت ہوتی ہے، اخراجات کی ضرورت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَتَزَوَّدُوا، زیادہ راہ اختیار کرو، زیادہ راہ لے کر جاؤ، سفر میں جتنا ضرورت ہے وہ لے کر جاؤ، کسی کی محتاجی نہ ہو۔ لیکن ساتھ یہ بھی فرما دیا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ تَقْوَى، سب سے بہترین جو زاد ہے، زیادہ راہ ہے، وہ تقوی ہے۔ وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اے عقل والو مجھ سے ڈرو، میرا تقوی اختیار کرو، پرہیزگاری اختیار کرو۔ لمبا سفر طے کرنا ہے، اس میں تم نے ہر قدم کے اوپر اللہ کے احکامات کو یاد رکھنا ہے، اللہ کا فرمان کیا ہے، اللہ نے کس کام کا حکم دیا ہے، کس کام سے منع فرمایا ہے، یہ تقوی اور پرہیزگاری اختیار کرنی ہے۔ قربانی کو لے لیجئے، اللہ فرماتے ہیں لن ینال اللہ لحومھا ولا دماؤھا ولکن ینالہ تقوی منکم، یہ قربانی کا خون، اس کا گوشت اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہیں پہنچتا۔ اللہ کو کیا پہنچتا ہے؟ تقوی، تمہارا تقوی، تمہاری پرہیزگاری، تم اللہ کے کتنے فرما بردار ہو، کتنے احکامات پر عمل کرتے ہو، اور جن کاموں سے اللہ نے منع فرمایا ہے ان سے کس حد تک بچنے کی کوشش کرتے ہو، یہ تمہاری پرہیزگاری تقوی جو ہے وہ اللہ کو پہنچے گا۔ اگر یہ نہیں ہے تو تمہاری قربانی کا کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ قربانی نہیں پہنچے گی اللہ تعالیٰ کے پاس، نہ خون پہنچے گا نہ گوشت پہنچے گا، اللہ کو اس کی حاجت نہیں ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جن کی سنت پر عمل ہوتا ہے، اللہ رب العزت نے حکم دیا، خواب میں دیکھا بیٹے کو ذبح کرتا ہوں، بیٹے سے مشورہ کیا تو بیٹے نے جواب دیا یا ابا تفعل ما تؤمر، اے ابا جان وہ کام کر گزریے جس کا آپ کو حکم ملا ہے، یہ مت کہیے کہ خواب دیکھا ہے، اللہ کا حکم ہے اور اللہ کا حکم بجا لانا ہی ضروری ہے، لہذا اس کام کو فوراً کر گزریے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیٹے کو ذبح کرتے ہیں، انہوں نے اپنے خیال میں تو ذبح کر لیا ہے، گلے پر چھری کو پھیر دیا ہے، لیکن اللہ رب العزت کو یہ مطلوب نہیں تھا، یہ مقصود ہی نہیں تھا کہ بیٹے کو ذبح کروا دیا جائے۔ بیٹے کو ذبح کروانا مقصود نہیں تھا، مقصد کیا تھا؟ کہ ابراہیم میرے حکم پر عمل کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ جب اللہ رب العزت نے دیکھا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی کسر نہیں چھوڑی، اس نے بیٹے کے گلے پر چھری پھیر دی ہے اور ذبح ہو گیا ہے، جو کچھ بھی ذبح ہوا ہے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام محسوس ہو گیا ہے کچھ ذبح ہوا ہے،
شکر کہا، لیکن اللہ رب العزت کی طرف سے مینڈھا جنت سے جو بھیجا گیا تھا وہ ذبح ہوا ہے۔ اللہ رب العزت نے دیکھنا یہ تھا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام میرے حکم پر عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ لقد صدقت الرؤیا، اللہ فرمایا ابراہیم تو نے اپنے خواب سچ کر دکھایا ہے، یقینی طور پر تو نے اس پر عمل کر لیا ہے۔ ان ھذا لھو البلاء المبین، اللہ نے اس کو بہت بڑی آزمائش قرار دی، اللہ تعالیٰ نے خود اس کو آزمائش قرار دیا ہے، بہت بڑی بڑی آزمائش تھی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو، لیکن انہوں نے اس اللہ کے حکم پر عمل کیا تھا تو وہ تقویٰ ملا ہے، وہ پرہیزگاری ملی ہے جو مطلوب اور مقصود ہے، کہ اللہ کے ہر حکم پر عمل کرنا، اور اللہ رب العزت نے جس کام سے منع کیا ہو ہر اس کام سے رک جانا، باز آ جانا، یہ تقویٰ ہے۔ اور تقوی کے فوائد بہت زیادہ ہیں، قرآن پاک بھرا پڑا ہے، چند ایک مثالیں میں دیتا ہوں۔ اللہ فرماتے ہیں بلا من اوفا بعہدہ واتقا فإن اللہ يحب المتقین، جو شخص اللہ رب العزت کے ساتھ کیے ہوئے عہد و پیمان، اللہ کے احکامات پر عمل کرتا ہے، اللہ اس کے ساتھ محبت کرتے ہیں۔ جو انسان اللہ کے احکامات پر عمل کرے گا اللہ اس سے محبت کرے گا اور اس کو اپنا دوست بناتا ہے۔ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو اللہ کے نیک بندے ہیں، اولیاء ہیں، اللہ کے دوست ہیں، قیامت کا دن ہوگا ان کے اوپر کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی غم نہیں ہوگا، کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ جس وقت پوری دنیا جو ہے وہ غم کے عالم میں، پریشانی کے عالم میں ہوگی، لیکن اللہ کے جو دوست ہیں ان کے اوپر کوئی غم، خوف، پریشانی نہیں ہوگی۔ وہ کون ہیں؟ جو الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو اللہ پر ایمان لائے اور متقی پرہیزگار بن کر رہے، ان کے اوپر کوئی خوف نہیں ہوگا، یہ اللہ کے دوست ہوں گے، ولی ہوں گے۔ آگے چلیے، اللہ فرماتے ہیں واللہ ولی المتقین، اللہ تعالیٰ جو ہے متقین کا دوست ہے، اور فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، بے شک تم میں سے سب سے زیادہ معزز، مکرم، باعزت شخص جو ہے وہ ہے اتقاکم، جو تم میں سے زیادہ متقی ہوگا، زیادہ پرہیزگار ہوگا۔ جس قدر زیادہ پرہیزگار ہوگا اسی قدر زیادہ وہ متقی ہوگا۔ میرے بھائیو، روزے کے فضیلت کا مقصد انسانوں کو متقی بنانا ہے، پرہیزگار بنانا ہے، اس سے گناہ چھڑوانے ہیں اور اطاعت کے کام کروانے ہیں، یہ مقصد ہے۔ اگر یہ ہم نے نہیں کیا تو پھر روزے کا کوئی فائدہ نہ حاصل ہوا۔ روزہ جو ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں الصیام جنہ، روزہ ڈھال ہے۔ ڈھال کیا چیز ہوتی ہے؟ لوہے کی وہ بنی ہوئی ڈھال جس کو انسان جہاد کے اندر، مجاہد اپنے ہاتھ میں پکڑتا ہے، دشمن کا وار کو اس سے روکتا ہے، اپنے جسم پر تلوار کی ضرب نہ لگ جائے، جسم کو محفوظ کرنے کے لیے وہ ڈھال اپنے ہاتھ میں پکڑتا ہے۔ تو اللہ نے روزے کو ڈھال بنایا ہے انسان کے لیے، اور صیام جنہ، صیام روزہ جو ہے وہ ڈھال ہے۔ اذا کان یوم صوم احدکم فلا یرفس ولا یسخب فَإِنْ صَابَّهُ أَحَدٌ أَوْ قَاتَلَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي بَرِيءٌ صَائِمٌ، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی شخص جب روزے میں ہو، روزے کی حالت میں وہ کوئی گناہ نہ کرے، کوئی برائی نہ کرے، اللہ کی نافرمانی نہ کرے، اگر اس سے کوئی انسان جھگڑا کرتا ہے، لڑائی کرتا ہے، گالی گلوچ کرتا ہے، بد کلامی کرتا ہے، تو وہ اسے اتنا کہے إِنِّي بَرِيءٌ صَائِمٌ، میں روزے دار ہوں، بس میں روزے سے ہوں، میں تیرے ساتھ بد کلامی نہیں کر سکتا، میں تیرے ساتھ گالی گلوچ نہیں کر سکتا، میں روزے سے ہوں۔ اگر انسان کا نفس برائی کی طرف مائل ہو رہا ہے تو وہ یہ کہے میں روزے سے ہوں۔ چوری کی عادت ہے، چوری کرنے کو دل چاہتا ہے، وہ کہے کہ میں روزے سے ہوں۔ ہر برائی کے سامنے اپنے روزے کو لے آئے، اللہ رب العزت کے ہر نافرمانی کے سامنے اپنے روزے کو لے آئے، وہ انسان اس نافرمانی سے بچ جائے گا۔
یہ مقصد ہے روزہ فرض کرنے کا کہ انسان متقی بن جائے، پرہیزگار بن جائے، اللہ رب العزت کے ہر حکم پر عمل کرنے والا بن جائے، اور ہر اس کام سے دور رہنے اجتناب کرے جس سے اللہ رب العزت نے منع فرمایا ہے. اگر یہ مقصد ہم پورا نہیں کرتے ہیں تو پھر ہم بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، تڑپتے رہیں، مرتے رہیں. انسان سوچتا ہے کتنا مشکل روزہ ہے اللہ میں نے رکھا ہے، کتنا لمبا دن ہے میں نے روزہ رکھا ہے. اللہ تعالیٰ کہے گا تو نے اس کا تجھے کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا. اور حدیث کے اندر آتا ہے ملم یدع قول الزور والعمل بھی فلیس للہ حاجت فی ان یدع طعامہ وشرابہ. جو بندہ انسان روزہ رکھتا ہے، سارا دن بھوکا پیاسا تو مرتا ہے، لیکن جھوٹی بات کرنے سے، جھوٹ بولنے سے نہیں باز آتا. فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کا بھوکا پیاسا رکھنے میں کوئی حاجت نہیں ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے کہ وہ بھوکا رہے، پیاسا رہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو تو کوئی فائدہ نہیں ہے، اور اس کو روزہ نہ رکھنے سے اللہ کو کوئی نقصان نہیں ہے. اس کے فائدہ کے لیے ہے کہ وہ متقی بن جائے، پرہیزگار بن جائے، اور آخرت کی کامیابی و کامرانی اسے مل جائے. تقویٰ جو ہے انسان کے پاس جب آ جاتا ہے تو انسان کو بلندیوں تک پہنچا دیتا ہے. بہت ساری آیات تھیں جو میں نے ذکر نہیں کی ہیں، بہت سارے فوائد ہیں تقویٰ کے. انسان کا مرتبہ، اس کی منزلت، اس کا مقام اللہ رب العزت کے ہاں بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. ایک چھوٹا ایک واقعہ بیان کر کے بات ختم کرتا ہوں. کفل نامی شخص کا واقعہ معروف آ رہا ہے احادیث کے اندر. اس نے، بدکار شخص تھا، زناکار تھا، سب کچھ تھا. ایک ایسے موقع پر، بدکاری کے موقع پر ہی، اس کی عزیزہ تھی جس نے کبھی گناہ نہیں کیا تھا، جس نے کبھی اللہ کے نافرمانی نہیں کی تھی، جس نے کبھی اللہ کے حدود کو نہیں پھلانگا تھا، مجبور ہو کر اس نے قرض مانگا، اس نے آگے سے بری شرائط رکھی ہیں. لیکن جب عین اس موقع پر برائی کے لیے وہ تیار ہوتا ہے تو وہ عورت زار و قطار رو رہی ہے، زار و قطار رو رہی ہے. وہ کفل اس سے پوچھتا ہے کیا وجہ ہے، کیوں رو رہی ہے؟ اس نے کہا کہ اے کفل، ساری زندگی میں نے اللہ کی کسی حد کو نہیں پھلانگا، اللہ کی نافرمانی نہیں کی ہے. آج فقر و فاقے کی وجہ سے مجبور ہو کر میں اللہ کی حد کو پھلانگ رہی ہوں. قیامت کا دن ہوگا، اللہ تعالیٰ مجھ سے پوچھیں گے تو میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہوگا، میں کیا جواب دوں گی؟ میں اس بات پر رو رہی ہوں کہ میں اس غلط کام پر، جو آج میں زندگی میں پہلی مرتبہ اللہ کی نافرمانی کر رہی ہوں، اس ایک نافرمانی کے اوپر اللہ کو میں کیا جواب دوں گی، کیا منہ دکھاؤں گی اللہ تعالیٰ. وہ پریشان ہوا کہ ایک گناہ جو ابھی کیا نہیں ہے اس پر تو اتنا پریشان ہو رہی ہے، اتنا رو رہی ہے، اور میری تو زندگی ساری گناہوں میں گزری ہے، میں نے تو کبھی کوئی نیکی کی ہی نہیں ہے، ساری زندگی میری گناہوں کے اندر گزر گئی ہے، مجھے تو تیری نسبت زیادہ رونا چاہیے. اس نے کہا ہے کہ فل اتق اللہ، اتق اللہ، اللہ سے ڈر جا. اللہ رب العزت نے اس کے دل میں بات ڈالی، اسی وقت وہ تائب ہوتا ہے، توبہ کر لیتا ہے، اور اسی رات اس کا انتقال ہو جاتا ہے. صبح کو لوگ باتیں بنا رہے ہیں، یہ ایسا تھا، ایسا تھا، ویسا تھا، لیکن اس عورت نے گواہی دی کہ یہ شخص نے اللہ سے توبہ کر لی ہے، اور اس کے دروازے پر قدرتاً لکھا ہوا ہے کہ قد غفر اللہ الکفل، اللہ نے کفل کو معاف کر دیا ہے. اس کی ایک توبہ سے، اتق اللہ لفظ اس کے سینے میں داخل ہو جاتا ہے، اللہ کا تقویٰ، پرہیزگاری، اللہ کا خوف اس کے اوپر طاری ہوتا ہے. اس خوف کی وجہ سے جو ہے اللہ رب العزت اس کو معاف کر دیا. میرے بھائیو، تقویٰ، پرہیزگاری جو ہے، اس کو اپنے روح کے لیے، اپنے جسم کے لیے زیور بنائیں،
और तकवा दो चीज़ें याद रखें। तकवा क्या है? हर वो काम जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया है उस काम को करना है, हर वो काम जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया है उसको करना है, और हर वो काम जिससे अल्लाह ने मना फरमाया है उससे रुक जाना है। इंसान मुत्तकी परहेज़गार बन जाएगा और दुनिया और आखिरत की कामयाबी मिल जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है अल्लाह हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हाज़ा मा इंदी वल्लाहु आलम बिस्सवाब।